अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। बड़ी खबरें हैं कुछ। एक तो कराची के हवाले से सबसे हम पहले बताते चले कि सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म आया था 22 जनवरी का कि जो तमाम गैर कानूनी जिनको कहा जा रहा है कि बिल्डिंग्स हैं कराची में और उनको यानी कि बिल्कुल ज़मीन दोज किया जाए, उनको ख़त्म कर दिया जाए, और चाहे रिहायशी हैं चाहे कमर्शियल हैं। और उसके बाद हमने देखा है कि पिछले 2-3 रोज़ में हज़ारों की तादाद में हाई राइज बिल्डिंग्स को गिराना शुरू किया है, और साथ साथ लोग ये भी कंप्लेंट कर रहे हैं शादी हॉल हैं 750 के करीब शादियां जो हैं उस पर अफेक्ट हो रहा है इस तरह के ऑर्डर का। और सवाल ये नहीं है कि शादियों पे अफेक्ट हो रहा है या नहीं, जो गैर कानूनी कदम जब उठाया गया है, हम बार बार इस प्लेटफॉर्म से ये बात कर रहे हैं कि जब गैर कानूनी कदम उठाया गया और इकदाम उठाए गए उस वक्त जब बिल्डिंग्स बनी तो किधर सो रही थी रेगुलेटरी जो बॉडीज़ थी, ये बहुत बड़ा सवाल है। और ये सबसे बड़ा सवाल है क्योंकि वो लोग जो ये समझते हैं कि इस मुल्क में कानून का नफाज है, इदारे हैं जो इदारे तहफ़ करते हैं इसका कानून के नफाज का, उन इदारे कहाँ मौजूद थे जब ये सब बिल्डिंग्स बनी है और लोगों ने अपनी इन्वेस्टमेंट की है, उस वक्त जब इन्वेस्टमेंट हुई है तो उस वक्त कहाँ थे ये रेगुलेटरी बॉडीज़। और हमने देखा कि इस पर फिर धरना भी हुआ आज सुबह से कराची जो डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ है उसके हवाले से, सिंध बिल्डिंग जो अथॉरिटी है उसके सामने धरना किया काफ़ी लोग जो नाराज़ हुए, और कराची बिल्डिंग अथॉरिटी। और उसके बाद हमने ये देखा है कि कराची जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने भी हिस्सा लिया इसमें। अब सिंध गवर्नमेंट ने शायद फ़िलहाल कुछ रोकथाम का ऑर्डर दिया है और ये फिर से कोर्ट में बात जाएगी और इसको देखा जाएगा कि इसको क्या करना है क्या नहीं करना। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यकीनन सुप्रीम है और जहां ये कोर्ट सुप्रीम है वहां इसको सुप्रीम तरीक़ों से आगे बढ़ने की ज़रूरत है, बड़े अदब से हम कहेंगे। और ये जो उस वक्त अथॉरिटीज़ थी वो कहाँ मौजूद थी, उनसे कौन सवाल कर रहे हैं, और अगर वो आँखें बंद करके मौजूद थी वहाँ तो फिर उनकी आंखें बंद करने का किसको भुगतना चाहिए जो भी नुकसान है, क्या वो इन्वेस्टर्स जिन्होंने ये समझा, फिर रिपीट करते हैं जिन्होंने समझा कि एक कानून का निफाज करने के लिए रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं और उनसे इजाज़त ले लेके बनाए, तो ये और वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू की फिर से हम बात करेंगे कि वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फॉर्मर चीफ जस्टिस ने उस वक्त उनको एक डिसीजन फाइनली ये किया, हाई कोर्ट का डिसीजन ओवरटर्न किया, और उन्होंने ये कहा कि जो रेगुलेटरी बॉडीज थी वो क्या सो रही थी, जो बिल्डर्स हैं उन पर बहुत भारी आई रिपीट उनको फाइन अदा करना पड़ा है अरबों रुपया में, और बिल्कुल ठीक किया उन्होंने। और उसमें जो ओनर्स हैं उनको रिलीफ इसी प्रिंसिपल पे मिली है कि रेगुलेटरी बॉडीज़ जो हैं वो सो रही थी और उनका सवाल जवाब होना चाहिए, और दूसरा ये कि बिल्डर्स को नुकसान उठाना चाहिए जिन्होंने उस वक्त ये ऐसी गैर कानूनी चीज़ रेगुलेटरी बॉडीज़ के साथ मिलके की, और जो जिन लोगों ने ख़रीदा जो शहरी थे, और हम कह चुके हैं इस पर कि हम जैसे जो शहरी थे जिन्होंने उसमें इन्वेस्ट किया, फिर उस वक्त तक हम नहीं बोल रहे थे इस प्लेटफॉर्म से जब तक कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आया था, लेकिन अब बोलने की ज़रूरत है, कहने की ज़रूरत है बड़ी क्लियरली कि सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम तरीके से आगे बढ़ना है, कि उनको सबसे पहले उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए जिन्होंने ये इजाज़त दी, उसके बाद बिल्डर्स के, और उसके बाद जो आम शहरी हैं उनके इंटरेस्ट प्रोटेक्ट होने चाहिए। नाज़रीन बहरहाल इस इशू पर हमारी नज़र आएगी। सबसे बड़ी स्टोरी आज मेरा ख्याल है कि न कि पाकिस्तान में सबसे बड़ी स्टोरी है, खित्ते के लिए बहुत बड़ी स्टोरी है और अफगानिस्तान के लिए बहुत बड़ी डेवलपिंग स्टोरी है। डेवलपिंग स्टोरी हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अभी खबर आई है कि अमेरिका और तालिबान के दरमियान अग्रीमेंट का ड्राफ्ट सामने आया है, ये नहीं कि अभी फाइनल हुआ है, और उस ड्राफ्ट में बहुत सी चीज़ें वो डिमांड्स जो कि तालिबान कर रहे थे वो बात जो अमेरिकन कर रहे थे, और ये कैसे हुआ किस तरह डेवलप हुआ। अगर हम ये कहें कि जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा कि जी हम यहाँ से जो अपनी फौजें हैं अमेरिकन निकालना चाहेंगे वो बिगनिंग थी, या जब जलमे खलील साहब आए उस वक्त बिगनिंग थी, या इमरान खान आए उस वक्त बिगनिंग थी, प्राइम मिनिस्टर आए, बिगनिंग क्या थी और ये बात आगे किस तरफ जाएगी, बहुत बड़ी बात है कि अगर वहाँ हम देखेंगे कि पीस होगा, अगर अमन होगा। और मुल्ला बरादर को छोड़ा, अक्टूबर में पाकिस्तान ने मुल्ला बरादर को जो कि एक बहुत
अहम थे, नंबर टू थे मुल्ला उमर के, उनको पकड़ा था पाकिस्तान अथॉरिटीज़ ने, कोई 10 साल उनको अपना मेहमान रखा और उसके बाद उनको छोड़ा अक्टूबर में। और मुल्ला बरादर अब कतर के जो ऑफिस के, ये 2 रोज़ पहले फैसला हुआ था, कतर में जो तालिबान का ऑफिसर है उसके हेड मुल्ला बरादर बने। उसके बाद बहुत से लोग कह रहे थे कि अब इसके बाद कुछ होने वाला है, लेकिन अब लगता है ये ड्राफ्ट में कुछ हो गया है। फाइनल कब होगा, क्या होगा, इस पर बात करने के लिए हमारे पास वो एक्सपर्ट्स हैं जो ना कि अफगानिस्तान को फॉलो करते रहे, साल साल जाते रहे हैं, वहाँ के जो बड़े हैं उनसे बात करते रहे, चाहे तालिबान है, चाहे काबुल है, चाहे अमरीकन है। तो पैनल बड़ा भारी है, देखने में तो भारी नहीं है। सलीम साफ़ी हमारे साथ हैं नाज़रीन, हमारे अपने दोस्त हैं, टीवी एंकर हैं, एनालिस्ट हैं जिनका अपना प्रोग्राम करते हैं। अहमद रशीद साहब हैं, हमें ज्वाइन करेंगे लाहौर से, साल साल से ये इसको फॉलो करते रहे हैं। और रहीमुल्ला यूसुफ जई साहब सीनियर एनालिस्ट हैं और इंसाइक्लोपीडिया हैं अफगानिस्तान पे, यकीनन खित्ते पे। हमें ज्वाइन करेंगे लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब साहब, और हमें ज्वाइन करेंगे अयाज वज़ीर साहब जो फॉर्मर डिप्लोमेट और अफगानिस्तान में सर्व कर चुके हैं। सबसे पहले सलीम, जल्दी से बताएं लोगों को, व्हाट डू यू थिंक ऑफ दिस डेवलपमेंट? देखिए, अभी तो सिर्फ अमेरिकन को पता है और तालिबान के जो लोग के असल में क्या हो रहा है जी, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर वाकई इत्तेफाक की तरफ आगे वो बढ़े हैं और या बढ़ रहे हैं, तो अगर उसमें अफगान हुकूमत भी ऑन बोर्ड है, तो फिर मेरे ख़्याल में ये सिर्फ अफगानिस्तान में नहीं बल्कि पूरे खित्ते में अमन की एक तमहीद और नवीद बन सकते हैं। लेकिन अगर अफगान हुकूमत ऑन बोर्ड नहीं है, और जिस तरह अभी तक जो सेशंस हुए, अगर अफगान हुकूमत को माइनस करके तालिबान और अमेरिका की कोई डील होती है, तो न सिर्फ ये कि अमन नहीं आएगा बल्कि मुझे लगता है कि उसके नतीजे में अफगानिस्तान में और रीजन में फसाद मजीद बढ़ जाएगा। अभी ये 1-2 दिन तक वाजे हो जाएगा कि एक तो ये कि वाकई इनके दरमियान कोई डील हुई है या नहीं हुई है, और दूसरा ये कि उस डील में क्या अफगान हुकूमत भी शरीक है या नहीं है, उसमें अफगान हुकूमत भी शरीक है या नहीं। रहीमुल्ला यूसुफ जई साहब हमारे साथ हैं नाजरीन, उनसे पूछते हैं। यकीनन रहीमुल्ला यूसुफ जई साहब जो हमें अभी शॉर्टली ज्वाइन करेंगे, उनको ज़रूर कोई ख़बर होगी इस पर। ये भी हम कहते चले कि DGISP जनरल गफूर, लेफ्टिनेंट जनरल गफूर साहब ने किसी इंटरव्यू में कुछ ही देर पहले ये कहा कि पाकिस्तान ने इसमें फैसिलिटेटर का रोल अदा किया, यकीनन पाकिस्तान का अहम रोल है, उस पर भी बात करेंगे। और उन्होंने कहा, ये कहा कि पाकिस्तान ने फैसिलिटेटर का रोल अदा किया, पाकिस्तान ने अपना काम कर लिया, हमने अपना काम कर लिया। और जैसे भी सलीम साफ़ी कह रहे थे, काम जब मुकम्मल होगा, जब तालिबान की और काबुल की भी गुफ्तगू शुरू होगी, यानी कि पाकिस्तान ने जो उनका रोल था और जो उनका इन्फ्लुएंस था तालिबान पे, वो उन्होंने पूरी तरीके से इस्तेमाल किया अमन के लिए, ये बात ठीक है या नहीं? अयाज वज़ीर साहब से पूछते हैं। वेलकम टू द प्रोग्राम अयाज वज़ीर साहब, बहुत शुक्रिया कि आप बड़ा एक अहम फंक्शन छोड़ के आए, बट एनीवे बताइए, आप खुश दिखाई दे रहे हैं, इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट सर? ना, इम्पोर्टेंट तो इन द सेंस है, जाहिर बात है कि जो मुख्तसर एक्सपेक्टेशन थी कि दो दिन की शायद टास्क थे, वो खासे लंबे चले गए आगे। अब शायद खलीलजाद ऑन हिज वे टू काबुल है, तो उसका काबुल जाना मैं समझता हूँ इंतहाई अहम है, क्योंकि अफगान गवर्नमेंट को ये जो इनके दरमियान अंडरस्टैंडिंग हुई है, जिसका भी बाज़ाब्ता ऐलान तो नहीं किया है, तो लेकिन चीदा चीदा बातें कुछ निकल आई हैं जी। चीदा चीदा बातें तो उन्होंने नहीं की, जो मेरी इंफॉर्मेशन है, ना अमेरिकन ने की है, ना तालिबान ने की है, यह रॉयटर की न्यूज है जो चलाई जा रही है। रॉयटर ने कहां से ली होगी सर? रॉयटर को ब्रीफ किया होगा, लेकिन वो खुद इसको अभी तक नहीं कर रहे। एग्जैक्टली, तो जब तक वहां से काबुल से फाइनलाइज ना कर ले जिन पे इनका एग्रीमेंट है, तो जाहिर बात है तब तक इसको ऐलान नहीं कर सकते। ऐलान तब करेंगे जब काबुल भी ऑन बोर्ड हो जाए, लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं होती जी। ये तो सिर्फ अमेरिका के साथ अच्छी बात है, अंडरस्टैंडिंग हो जाए, लेकिन असली बात तब शुरू होगी जब अफगानिस्तान हुकूमत और तालिबान बैठ जाए कि वो मामलात आगे कैसे चलाएंगे, किस फार्मूले के अंदर क्या सेटअप होगा, किन लोगों पे इनका इत्तेफाक हो जाएगा, या इंटरिम हुकूमत पे इत्तेफाक होता है। फिर एक खबर ये भी आई थी कि शायद ये भी एग्रीमेंट हुआ है कि जिन इलाकों पे तालिबान का कंट्रोल है चलाएंगे दोनों मुश्तरक,
لیکن اس کا جواب دے وہ طالبان کو ہوگا اور جو افغان حکومت کے زیر کنٹرول ہیں وہاں بھی دونوں مشترک چلائیں گے لیکن جواب دے ہوں گے افغان حکومت. یہ تو جنرل باتیں ہیں, جنرل باتیں ہیں. انٹرم گورنمنٹ کی بھی بات ہوئی. ناظرین رحیم اللہ یوسف زئی صاحب نے ہمیں جوائن کیا. جی رحیم اللہ صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کا. ذرا بتائیے گا آپ کے پاس کیا خبر ہے اس ڈیولپنگ سٹوری کے حوالے سے. دیکھیے خبریں تو عمومی خبریں ہیں کہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہو گیا ہے, ایک ایگریمنٹ ہو گیا ہے 18 مہینے میں غیر ملکی فوج افغانستان سے نکل جائے گی. طالبان ایک دہانی ہے, یعنی وہ اس وقت باضابطہ طور پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کا علاقہ ہے جہاں پہ وہ ہوں گے وہ افغانستان کی سرزمین, امریکہ یا کسی اور ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. اس طرح کی باتیں ہیں. سیز فائر جنگ بندی کی جو بات ہے تو اس کے اوپر ابھی میرے خیال میں کوئی بات واضح طور پر کم نہیں ہے, لیکن اس میں ایک اختلاف تھا. امریکی چاہ رہے تھے کہ بس یہ معاہدہ ہو جائے تو جنگ بندی کے اوپر عمل درآمد ہوگا. طالبان کہہ رہے تھے کہ نہیں, جب غیر ملکی فوج کا واپسی شروع ہو جائے گی تو پھر جنگ بندی پر عمل درآمد ہوگا. میرے خیال میں یہ مسئلے بھی حل ہو جائیں گے اور ایک بڑا اچھا آغاز ہوا ہے. سنا ہے کہ ابھی غلام خلیلزاد دوحہ سے کابل گئے ہیں اور وہاں پہ ظاہر ہے وہ افغان حکومت کو اپڈیٹ کریں گے, ان کو اعتماد پہ دیں گے. یہ کوئی آسان کام نہیں ہوگا اس لیے کہ افغان حکومت ان مذاکرات میں اور اس معاہدے میں فی الحال شامل نہیں ہے. تو ایک چیلنج جو تھا اس کے اوپر قابو پا لیا گیا طالبان اور افریقہ کے درمیان, جو بات تھی وہ تو طے ہو گئی ہے. لیکن دوسرے بھی مشکل کام ہے وہ یہ ہے کہ افغان حکومت اور طالبان کے درمیان بات چیت کروائی جائے اور کوئی معاہدہ کروایا جائے. وہ سب سے بڑا چیلنج ہے, جیسے بھی سلیم صافی بھی کہہ رہے تھے اور یہ ایاز وزیر صاحب بھی کہہ رہے تھے. شعیب امجد صاحب آپ کو کیا خبر ہے؟ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی کچھ دیر پہلے جو ایک انٹرویو سنا دیا اس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنا کام جو کرنا تھا ہم نے کر دیا, ہم نے فسیلیٹیٹر کا رول ادا کیا. تو اگر پاکستان کے اگر ہم دیکھ رہے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے اس طرح کی سٹیٹمنٹ آ رہی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ ان کو کوئی خبر ایسی ہے کہ جیسے کوئی مصدقہ بات ہے کہ کوئی میجر ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. واٹ وڈ یو سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ جو عام عموماً جو باتیں کی چل رہی ہیں اور خبریں ہمیں دائیں بائیں سے مل رہی ہیں اس میں تو یہی کچھ ہے جو رحیم اللہ یوسف زی صاحب نے بتایا ہے اور سارے دوستوں نے اس کی بات کی ہے کہ اس میں ابھی تک یہ نہیں کہا جا سکتا کہ افغان حکومت بھی آن بورڈ ہے, لہٰذا یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. لیکن اس سے ہٹ کے جو مجھے تھوڑا سا اس میں ریزرویشنز ہیں میں سوچتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہاں پہ ٹیررزم کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ صرف طالبان کے قصے کو لے کے بیٹھے رہے. وہاں پہ آئی ایس آئیس بھی تھی اور آئی ایس آئیس کے بارے میں کسی نے کوئی بات نہیں کی اور اس کے بارے میں بہت کچھ کہا جاتا رہا کہ اس میں رشین لوگ ہیں جو سیریا سے آ گئے تھے, چیچنیا کے اور داغستان کے کچھ ایرانی بھی بلوچستان کے لوگ یہاں آئے ہوئے ہیں جس سے خطے کے باقی ممالک کو خدشہ ہے. اور آپ نے دیکھا کہ ہمیں یہاں پہ خبر یہ بھی آئی تھی کہ اسلام آباد میں ریجنل کنٹریز نے مل کے ان کے انٹیلیجنس چیف نے مل کے تو یہاں پہ ایک کانفرنس کی تھی جس میں ایک مشترکہ حکمت عملی کی بات ہوئی تھی کہ آئی ایس آئی ایس کے خلاف داعش کے خلاف ایک مشترکہ حکمت عملی خطے کے ملک بنائیں. اب خطے کے ملک جو ہیں وہ کس حد تک آن بورڈ ہیں؟ پاکستان ایک سولو قصہ لے کے چلا ہوا ہے. کل اگر خطے کے ممالک اس چیز کے اوپر ان کے تحفظات ہوں اور وہ کوئی اور راستہ اختیار کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے مسائل پاکستان کے لیے جیل صاحب جی جی لیکن یہ بتائے گا پاکستان کو جی جی جیل صاحب دو چیزیں. ایک تو یہ جو خبریں آ رہی ہیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ طالبان نے کہا کہ جو افغان سرزمین ہے وہ نہ داعش کو استعمال کرنے دیں گے کسی کے خلاف نہ القاعدہ کو. اور آپ سے جو میں اسپیسیفک بات کہہ رہی تھی پوچھ رہی تھی کیونکہ آپ سمجھتے ہیں تھنکنگ آئی ایس پی آر کی, اگر وہاں سے ایک اس طرح کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم نے فسیلیٹیٹ جو کرنا تھا ہم نے کیا اور ہم نے اپنا کام ہے جو مکمل کیا, تو آپ اس کو کس اس طرح بیان کیجئے گا کہ کیا سمجھتے کیا اس کا مطلب کیا ہوا؟ دیکھیں اس کا مطلب تو یہی ہے کہ ایک سیز فائر اس پہ ایگریمنٹ ہوا ہے کہ وہ کس وقت ہوگی
اور امریکن کے ٹروپس کے جانے کا جو ہے وہ طے ہوا کہ وہ کب نکلیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ طالبان کے اوپر جو ان کے ڈیمانڈز تھیں جیسے سفری پابندیاں وغیرہ وہ غالباً ایگری کر دی گئی ہے، اور ان کو کچھ پرزنر ایکسچینج بھی بعد میں ہوگا، یہ چیزیں تو ہوں گی۔ لیکن ایک جو میں جو بات کر رہا تھا اس میں بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس پہ الزام امریکہ پہ آ رہا تھا کہ آئی ایس آئی اس کو وہ یوز کرنا چاہتا ہے، اس میں رشین سپیکنگ لوگ ہیں موجود ہیں، اب اس کی گارنٹی میں نہیں سمجھتا کہ کسی نے دی ہے۔ تو کس کو دیتے، کون کہتا امریکہ سے؟ اپنا ایک ٹریک ریکارڈ ہے، میں ایک سیکنڈ میں ذرا، اس کے علاوہ امریکہ کا اپنا ایک ٹریک ریکارڈ ہے کہ آج آپ سے فیسیلیٹیٹ کروایا ہے، کل اگر آپ کا ایگریمنٹس طے نہیں پاتے تو پاکستان کو ہو سکتا ہے کہ پریشرائز کیا جائے کہ جی ابھی آپ طالبان کو راضی کریں کہ کسی طرح ہماری یہ باقی چیزیں بھی مانیں، تو پاکستان کے لیے بڑا مشکلات آ سکتی ہیں کیونکہ ہمارا انفلوئنس اتنا نہیں ہے، اور امریکہ ڈو مور کا معاملہ چھوڑ نہیں سکتا، وہ آگے بڑھے گا اس پہ۔ سو میں سمجھتا ہوں کہ میرے نقطہ نگاہ سے رشیا اور ایران کو شامل کرنا ان مذاکرات میں، پاکستان کو چاہیے تھا کہ انسسٹ کرتے کہ یہ ایک ایسا ایشو ہے جہاں جن جن کی سرحدیں ملتی ہیں ان کو شامل کرنا چاہیے تاکہ وہ اس چیز کے اوپر سارے اتفاق رائے سب کا ٹھیک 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 بتائیں جی، گاٹ یور پوائنٹ سر جی، ہمارے یہ مسئلہ نہیں آنا جی۔ سلیم صافی صاحب، نہیں اس میں تو کوئی خبریت نہیں ہے کہ جو آج دی گئی ہو کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ پاکستان کی فیسیلیٹیشن سے ہو رہا ہے، بلکہ یہ پروسیس بنیادی طور پر انیشیٹ ہوا تھا امریکن اور جنرل باجوا کے مابین، یہ شاید خاقان عباسی کی حکومت میں جب ایلس ویلز یہاں پہ آئی تھی اور انہوں نے کہا تھا، دیکھے پہلے امریکی براہ راست طالبان سے مذاکرات کرنے کو تیار نہیں تھے اور افغان حکومت بھی اس پہ راضی نہیں تھی، جب پہلے قطر میں کوشش کی گئی تھی تو حامد کرزئی کے احتجاج کے بعد وہ سلسلہ روک دیا گیا تھا۔ تو یہ جنرل قمر جاوید باجوا نے ہی امریکن کو اس پہ کنونس کرایا کہ آپ لوگ طالبان کے ساتھ ڈائریکٹ مذاکرات کر لیں، اور وہ ایل ایس ویلز یہاں سے پیغام لے گئی اور امریکن ایڈمنسٹریشن جب اس پہ آمادہ ہو گئی، نمبر ون۔ نمبر ٹو، اس کے بعد ظاہری بات ہے کہ جو پہلا سیشن ہوا وہاں پہ ابوظہبی میں، تو اس میں پاکستانی انٹیلیجنس کے حکام بھی بیٹھے ہوئے تھے اور پاکستان اس کا فریق بھی تھا، پھر ملا برادر کو جس طریقے سے چھوڑا گیا اور وہاں تک، تو یہ تو اور امریکن اور افغان حکومت دونوں تاریخ میں پہلی مرتبہ آن ریکارڈ مان چکے ہیں اور پاکستان کا شکریہ ادا کر چکے ہیں۔ پھر یہ جو ابھی انہوں نے بات کی، اور یہ بات ان کی بالکل درست ہے کہ آپ نے اس کے لیے ریجنل اپروچ کو اڈاپٹ کرنا ہوگا، کیونکہ رشین کے کنسرن اپنے ہیں، ایران کے اپنے کنسرن ہیں، وہ معاملے کو دوسرے اینگل سے دیکھتے ہیں، ہم ایک الگ اینگل سے دیکھتے ہیں۔ تو یہ جو گئے ہوئے تھے ایک روزہ دورے پہ، تو وہ کوئی اپنا نیا فارمولا لے کے نہیں گئے تھے شاہ محمود قریشی صاحب، بلکہ امریکن اور ہماری جو انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی تو ان کی یہ ڈیوٹی لگائی گئی تھی امریکن کی طرف سے کہ آپ جا کے ایران، سعودی، رشیا اور چین کو اس معاملے میں آن بورڈ لے لیں۔ لیکن دیکھیں، میں پھر یہی عرض کروں گا کہ اس کے بعد دو چیزیں بڑی ضروری ہوں گی، ایک جس کی طرف جنرل صاحب نے اشارہ کیا کہ آپ نے ریجنل جو پلیئرز ہیں ان کو لینا ہے، وہاں سے آیا ہوا ہے، خود ڈونلڈ ٹرمپ بھی کہہ رہے کہ ہم تو اتنے دور ہیں، کہ رشیا کے زیادہ کنسرن داعش کے بارے میں ہے اور ڈرگز کے بارے میں ہے، وہ طالبان کے بارے میں نہیں ہے۔ ایرانین جو کنسرن ہے وہ بیسیکلی وہاں امریکن پریزنس کے بارے میں، اور جو یہ جو ڈیل ہو رہی ہے اس میں امریکن پل آؤٹ تو کر رہے ہیں، لیکن اڈوں کا معاملہ جو ہے، اڈے امریکن کسی صورت میں باگرام وغیرہ میں جو ہے، اب اڈوں کے معاملے میں ہماری حد تک ہم مان گئے ہیں اور ہم طالبان سے بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اڈوں کو آپ مان جائے، لیکن رشیا اور ایران وہ اڈوں پہ بھی موتے کہ وہ ایکسیپٹ کریں گے یا نہیں۔ ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، پھر اپنے بات کریں گے کہ یہ چیزیں سب اہم ہیں، لیکن جو اگلا سٹیپ اور جو سٹیپ بڑا لازم اور ملزوم ہے وہ ہے کابل اور طالبان کی گفت و شنید، وہ کس طرح ہمارے پینلسٹ دیکھتے ہیں، اس میں ٹائم لائن کیا ہے، یا اگلے کچھ گھنٹوں میں ہمیں اندازہ ہو جائے گا جب کابل پہنچیں گے۔ زلمے خلیل زاد صاحب، اس سب پر بات کرتے ہیں، بہت میجر ڈیولپمنٹ ہے، صحیح سمت ہے، کنکلوژن نہیں ہے، ڈیولپمنٹ اہم ہے، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں اس وقت جو لگتا ہے کہ بریک تھرو ایک ہوا ہے کابل
کی طرف بڑھے ہیں ظلم خلیلزاد جو امریکن اس وقت اسپیشل انوائے ہیں افغانستان کے حوالے سے اور قطر میں کہا جا رہا ہے کہ ایک ڈرافٹ اگریمنٹ ہو گیا ہے امریکہ کے اور طالبان کے درمیان اور آپ کو معلوم ہے کہ ہم سالہ سال اور یہ سب جو پینلس ہیں وہ بتائیں گے ہم جہاں جا جاتے تھے کانفرنسز میں سیمینارز میں امریکن کہتے تھے ان کو ختم کرو ان کو ہر صورت ختم کرو وی وانٹ دیم ڈیڈ لیکن بہرحال ڈیڈ تو نہیں گفتگو شروع ہو گئی ہے ایاز وزیر صاحب جیسے سب پینلس آپ کہہ رہے ہیں کہ سب سے اہم مرحلہ تو اب آنے والا ہے exactly اس میں شک نہیں ہے کیونکہ اصلی باتیں تو ادھر اب طے کرنی ہے لیکن پاکستان کا رول تھوڑا سا ایز اے ڈپلومیٹ آپ نے تو دیکھا باپ تو وہاں سرو بھی کیا تو یو اگری وتھ سلیم صافی کہ پاکستان کا جو رول رہا ہے وہ بہت کلیدی اور پازیٹیو رہا ہے بالکل پاکستان کے پازیٹیو رول کے بغیر تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ قصہ شاید ہوتا ہی نہیں تو پازیٹیو رول ہی کی وجہ سے گاڑی آگے چل پڑی ہے اور سینیٹر لنڈسی تو پرائم سے عمران خان کی تعریف کر کے چلے گئے کہ اب میں جا کے کہوں گا مسٹر ٹرمپ کہ اب جا کے ڈونلڈ ٹرمپ کے اب جا کے ملو ایک ریمر تو یہ بھی اڑی تھی کہ شاید ٹرمپ ادھر ہی آ جائے اگر کام ہو جائے تو بارہ ٹرمپ بجانے ادھر آ جائے اپنی سکسیس کا لے نہیں گئے کہ آؤ جی ملوا دے آؤ ملوا دے یہ بھی ہے تو اب اصلی مرحلہ شروع ہوگا جب یہ اعلان ہو جائے خلیلزاد کی واپسی پہ کہ افغان گورنمنٹ راضی ہو گئی ہم مانیٹر کریں ناظرین اگر وہاں سے کوئی خبر آئی کابل سے ہم آپ کو پہنچائیں گے جی تو اس کے بعد جب طالبان اور اشرف غنی صاحب کی حکومت کی بات ہوگی تو مشکلات میں سمجھتا ہوں زیادہ تر افغان گورنمنٹ کے اندر ہوں گی ان کے اندر ایک تو یونٹی حکومت ہے لیکن یونٹی انفارچونیٹلی نہیں ہے اور پھر خاص کر وہ دھڑا جو پشتون نہیں ہے وہ لوگ خاصے پہلے سے بھی ٹینس تھے پہلے سے بھی گھبراہٹ کے شکار تھے اب اگر یہ مرحلہ طے ہو جائے اور یہ بالکل انیویٹیبل نظر آئے کہ اب یہ تو ہونا ہے تو اب گلبدین والا اگر ہم ریکال کر لیں اگریمنٹ اس کو کتنے عرصے ڈیلے کیا اس کے ڈیلے کرنے کی مین وجہ ہی وہی لوگ تھے تو ابھی بھی اگر بات چیت جب گلبدین کو آن بورڈ لیا ہے کابل آن بورڈ تو لے لیا لیکن اب اگر یہ لوگ آتے ہیں طالبان تو یہ بھی پشتون ہے اشرف غنی کی جو سائڈ ہے وہ بھی پشتون ہے تو پشتون ایتھنسٹی خاصی ماشاء اللہ اکٹھے ہو گئی ہے تو وہ دوسرے لوگ تو پہلے سے بھی گھبرائے ہوئے تھے اب وہ کیسے اس کو ایکسیپٹ کریں گے یہ ایک بات دوسری بات یہ جو ریجنل یا امیجیٹ نیبرز کی بات ہے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس کو انڈیا پرٹیکولرلی وہ کیسے ایکسیپٹ کرے گی کیونکہ ایک تو ناردرن الائنس اگر پرانا ہم ریکال کر لے وہ ایلیمنٹ شاید اس میں مشکلات کرے دوسرا انڈیا اس کے پیچھے ہوگا تیسرا ایلیمنٹ میں سمجھتا ہوں کہ ایران بھی شاید زیادہ کلیئر رول پلے نہ کرے وہ چاہیں گے کہ امریکن وہاں مصیبت میں پنس ہی جائے تو یہ تین مشکلات مجھے نظر آ رہی ہیں اللہ کرے یہ نہ ہو اور گاڑی صحیح ٹھیک ہے رحیم اللہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں جی اچھا رحیم اللہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ اس وقت کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں سچویشن کابل کے پاس کیا کارڈز ہیں ہاتھ میں کابل کیا ڈسرپٹ کر سکتا ہے اور طالبان اس وقت جو پاور بیلنس ہے اس پر ذرا بات کیجیے گا جی بالکل دیکھیں افغانستان میں ایک تو برائے نام نیشنل یونٹی گورنمنٹ ہے ابھی تو چونکہ صدارتی انتخابات کے لیے نامزدگیاں ہو گئی ہیں تو ڈاکٹر اشرف غنی اور ڈاکٹر عبداللہ پھر آپس میں مقابلہ کر رہے ہیں ٹھیک اور بھی امیدوار ہیں اور یعنی جو سابقہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر تھے اشرف غنی کے حنیف اتمر وہ ایک اہم امیدوار کے طور پر سامنے آ گئے ٹھیک ایک تو یہ سیاسی ایک وہاں پہ چپکلش ہوگی اور پھر ظاہر ہے یہ حکومت کے چونکہ آخری مہینے ہیں تو پتہ نہیں یہ حکومت کوئی بات کر سکے گی یا نہیں طالبان کے ساتھ ٹھیک کیا انتظار کرنا پڑے گا کہ صدارتی انتخابات ہو جائیں پھر طالبان سے کوئی بات ہو یا پھر انتخابات ہی کو ملتوی کر دیا جائے تاکہ معاملات مزید پیچیدہ نہ ہو جائیں میرے خیال میں انتخابات افغانستان میں جو ایک ابھی اصول بن گیا ہے کہ وہاں پر جمہوریت ہوگی اور ووٹ کے ذریعے
اقتدار ملے گا اور پرامن اقتدار کی منتقلی ہوگی. یہ اصول جو ہے یہ کافی مضبوط ہو گیا افغانستان میں. تو طالبان کو بھی ظاہر ہے اپنی سوچ کو بدلنا ہوگا. طالبان اگر مین سٹریم میں آ جائیں, سیاست کریں, عوام کی حمایت حاصل کرنے کی کوشش کریں, جمہوریت کا حصہ بنے, تو پھر ان کے لیے بھی موقع ہے. کیونکہ اگر یہ غیر ملکی فوجیں نکلتی ہیں تو پھر جو طالبان کا اعتراض تھا کہ غیر ملکی فوج کے ہوتے ہوئے, غیر ملکی قبضے کے ہوتے ہوئے منصفانہ انتخابات افغانستان میں ممکن نہیں ہے, تو ابھی تو یہ اگر غیر ملکی فوج واقعی نکل جائے تو پھر تو یہ بات بھی ختم ہو جائے کہ طالبان کے پاس اور کوئی ظاہر ہے, پھر ایسا اعتراض نہیں ہوگا. میرے خیال میں یہ جو اصول ہے اس کو آگے لے کر بات بن سکتی ہے کہ انتخابات ہوں گے, طالبان اس میں حصہ لیں گے, بطور سیاسی جماعت کے ان کو بھی ایک موقع ملنا چاہیے, پھر معنی خیز بات ہوگی, پھر کوئی ٹھوس بات ہوگی. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واقعی انتخابات جو صدارتی انتخابات ہیں وہ تو شاید پوسٹ پون ہوتے ہوئے نظر آئیں گے, کیونکہ اگر طالبان اس میں گیم میں اس وقت آ گئے ہیں تو پھر انتخابات تو ذرا بے معنی ہوں گے. لیکن سوال سب سے بڑا یہی ہے کہ کابل کس طرح سے رسپونڈ کرے گا, اور کابل کے پیچھے ہم اپنے پوچھیں گے پینلسٹ سے کہ کابل کے پیچھے تو لگتا تھا کہ زیادہ امریکہ ہے, اس کی وجہ سے کابل کھڑا ہوا تھا. جب امریکہ طالبان کے ساتھ گفت و شنید میں انوالو ہو گیا نیگوسیشنز میں, تو پھر کیا بنے گا اور ٹائم لائن کیا, بریک کے بعد بات کرتے ہیں. سٹے ود اس. جو بات چیت ہے اس میں پاکستان کیا رول ادا کر سکتا ہے؟ نہیں, اس میں پاکستان میں سمجھتا ہوں دونوں کو جو صحیح راستہ ہے وہ دکھانے کی کوشش کرے. اگر وہ سننے کے لیے, مطلب کیا اس کا صحیح راستہ, مطلب آئندہ لڑائی ختم کرنے کے لیے, کیا بات ہے, راستہ کیسے دکھایا؟ انہوں نے ملا برادر کو چھوڑنا تھا جو پیس کی بات, پاکستان نے چھوڑ دیا, پاکستان نے امریکہ سے بات کر لی, پاکستان ایسی بات کی کہ وہ عمران خان کی اب تعریف کرتے ہوئے جا رہے ہیں پرائم سے, عمران خان کی, اور یہ کہہ رہے ہیں جیسے کہ فوج نے ایک انیشیٹو لیا جسے کرتارپور میں لیا اور پھر تعریف ہوئی حکومت کی, اسی طریقے سے انیشیٹو لے کے, اور خیر عمران خان ایک بات کرتے رہے ہیں پرائم منسٹر کے, جی طالبان سے بات کرنی ہے, وہ سب چیز. تو پاکستان نے اگر ہم یہ کہیں کہ پریکٹیکلی جو کرنا تھا وہ کر دیا, اس سے زیادہ نہیں کر سکتا. میں مانتا ہوں پاکستان نے جو پریکٹیکل چیزیں جو کرنی تھی, جس نے کنٹریبیوٹ کیا وہ کر لی, لیکن ابھی بھی پاکستان کا افغانستان کے اندر انفلوئنس ہے, لوگ بات سنتے ہیں. تو جہاں پہ مشکلات آئے میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ مناسب سمجھے تو آن دا کوائٹ پاکستان ان سے بات چیت کرے, اس سے زیادہ پاکستان کی کابل سے, کابل میں جو لوگ اور طالبان میں, ادروائز پھر وہ انٹرنل افیئر میں انٹرفیئرنس والی بات ہو جائے گی. لیکن اگر وہ تیار ہے اس پہ کہ پاکستان بھی سنسیئرلی اب کوشش کر رہا ہے کہ افغانستان کے اندر امن آ جائے, تو ہمارا یہ جو اختلاف آیا ہے یہ پاکستان ہی حل کرا سکتا ہے, تو اس طرح پھر پاکستان, اس طرح پاکستان کر سکتے ہیں. جل صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی جو بات ہو رہی ہے کہ ایران اور روس کو بھی اس میں شامل کرنا چاہیے تھا, کیا پاکستان کوئی اور انیشیٹو لے سکتا ہے یا بات اب ایک پروسیس کی طرف بڑھ گئی ہے جس میں کہ اب پاکستان کوئی ایسا نیا انیشیٹو نہیں لے سکتا؟ میرا خیال ہے کہ ہم تھوڑا آگے چلے گئے ہیں. یہ بڑا ضروری تھا کہ ہم رشیا اور ایران کو خاص طور پہ آن بورڈ رکھتے. چائنا تو آن بورڈ ہے, جیسے ابھی سلیم صافی بھی بات کر رہے تھے, اڈے جو ہیں یہاں پہ ان کے جو بیسز ہیں, خاص طور پہ بگرام کا بیس بہت بڑا بیس ہے اور پرماننٹ نیچر کا ہے. یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پہ اختلاف رہے گا, اور مجھے یہ ڈر آتا ہے کہ میرے ایک ریزرویشن ہے وہ یہ کہ اگر طالبان نے صرف پاکستان کے کہنے پہ معاملات کیے اور یہ بیسز وہاں موجود رہے اور آئی ایس آئی کا بھی کچھ نہ ہوا, تو جو اولڈ الائنس تھی جسے ہم ناردرن الائنس کے ساتھ کہتے تھے کہ انڈیا, رشیا اور ایران شامل ہیں, یہ واپس اس طرف نہ چلا جائے, کیونکہ ان کے مفادات جو ہیں وہ آج طالبان کے ساتھ تھے کہ وہ حل کرائے جائیں. اگر وہ ہوتے نہیں ہیں تو پھر وہ اپنی واپس دوسری پوزیشن پہ جا سکتے ہیں, اس میں انڈیا ایک رول پلے کرے گا اور ان کو اس طرف کھینچنے کی کوشش کرے گا.
اس لیے یہ بڑا ضروری تھا کہ انڈیا کو جیسے باہر رکھا ہوا ہے تو کم از کم یہ ریجن کے کنٹریز جو ہیں ان کو ہم آن بورڈ رکھتے اور پاکستان کو انسسٹ کرنا چاہیے تھا کہ جی ہم اپنا رول پلے کریں گے, لیکن کامیابی ساری اسی وقت ہوگی جب یہ دوسرے ملک بھی شامل ہوں گے جن کے باؤنڈریز ملتی ہیں. بڑی انٹرسٹنگ بات آپ کر رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ اچھا دوسرا جو ایشو مجھے نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی اپنی جو ڈکلیئرڈ پوزیشن رہی ہے وہ یہ رہی ہے کہ ہمارا افغانستان میں کوئی فیورٹس نہیں ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ افغان لیڈ اور افغان اونڈ ہی فیصلہ ہو, جو بھی اگریمنٹ ہو وہ افغانی آپس میں خود بیٹھ کے طے کریں. اب اگر امریکہ پریشرائز کرتا ہے اور بعض چیزیں, کیونکہ امریکہ جو ہے وہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ وہ اشرف غنی کی سائڈ پہ کھڑا ہے یا افغان گورنمنٹ کی سائڈ پہ کھڑے, یہ ان کی انسٹالڈ گورنمنٹ ہے, اور وہ پاکستان کو پریشرائز کرنا شروع کریں کہ جی آپ ہمارے یہ جو اشرف غنی صاحب کے یا افغان گورنمنٹ کے مطالبات ہیں یہ طالبان کو راضی کریں کہ یہ مانیں, اور طالبان نہ مانیں تو تب مسئلہ, اور اگر مان جاتے ہیں تو پاکستان اپنے رول سے ہٹا ہوگا اور اس میں جو بھی بعد میں مسائل آئیں گے وہ پاکستان کے ذمے لگ جائیں گے کہ آپ نے یہ معاملہ کرایا تھا. تو پاکستان کو بڑا محتاط رہنا چاہیے تھا. اب اس میں جو ایک اور ایشو ہے وہ یہ بھی ہے کہ امریکہ کبھی رکا نہیں کہیں پہ, امریکہ آپ کو پھر اپنی طرف کھینچ رہا ہے, فری ٹریڈ یہ وہ, ابھی کچھ نہیں ہوا, بات چیت ہی ہو رہی ہے, بات چیت کر رہے ہیں وہ, اور آپ آگے چلتے جا رہے ہیں ان کے ساتھ. تو وہ ڈو مور والا قصہ دوبارہ اگر آپ کے ذمے لگ گیا تو سارا کچھ کر کر آکے بھی آپ کے کیے پہ پانی پھرے گا اور ڈو مور نہیں ہوگا. میرا خیال ہے کہ ہمیں ایک اپنے لیے لمٹ رکھنی چاہیے. جی جی بالکل, بریک لیتے ہیں, لمٹ رکھنی بھی چاہیے, لیکن آخر کار پاکستان کا جو رول ہے جیسے ہمارے پینل سب کہہ رہے ہیں اس کا بہت ایک اہم رول ہے اور اہم رول پلے کیا ہے. جل باجوا اس میں بڑے پرو ایکٹیولی رہے ہیں, ہمارا فورن آفس انوالو رہا ہے, پاکستان نے رول تو ادا کرنا تھا, لیکن بہت سی چیزیں جس کو کہتے ہیں ان انٹینڈیڈ کانسیکوینسز ہوں گی چیزیں, اب کس طرح سے آپ اس چیز کو ہینڈل کرتے ہیں وہ تو دیکھیں گے آنے والے دنوں میں. ابھی ہم بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور بات کریں گے تھوڑا سا پاکستان کے حوالے سے, اندرون خانے اس کا کیا اثر ہوگا جو اس وقت نیگوسیشنز ہو رہی ہیں, یعنی کہ پاکستان میں, خیبر پختونخوا میں اور جو ہمارے علاقے ہیں ان پر کیا اثر ہوگا اس کا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ہم بات کریں افغانستان کے حوالے سے جو اس وقت وہاں امن کا پروسیس شروع ہوا ہے, قطر میں شروع ہوا ہے, اس وقت سنا ہے کابل میں بھی کچھ ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب, آپ جو سوچ بچار ہے پاکستان میں اس پر آپ سمجھتے ہیں وہ اور آپ اس کا حصہ رہے ہیں, تو اب یہ ذرا بتائیے گا آپ کیا دیکھتے ہیں پاکستان کے حوالے سے, پاکستان جو کر سکتا تھا پاکستان نے کر لیا ہے, اور پھر میں اسی سوال پر آؤں گی کہ کابل سے آپ کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں اس وقت اور پاکستان اس میں کیا رول ادا کر سکتا ہے. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے اتنا کچھ کر لیا ہے تو آپ نے توقعات بھی بڑھا دی ہے, ابھی مزید پاکستان سے کہا جائے گا کہ یہ بھی کریں اور وہ بھی کریں, تو ہمیں اس طرح کے مطالبات کے لیے تیار رہنا چاہیے. طالبان ظاہر ہے جنگ بندی کی خلاف ورزیاں ہو سکتی ہیں, معاہدے کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو سکتا, تو آگے جا کر جو مشکلات پیش آنے کا امکان ہے پاکستان سے کہا جائے گا, پاکستان سے توقع ہوگی کہ وہ ان کو بھی دور کرے. ظاہر ہے کابل میں یہ جو خبریں آ رہی ہیں دوحا سے قطر سے, اس کی سے وہاں تشویش تو پیدا ہوگی کہ وہ اس معاہدے کا حصہ نہیں ہے اور غیر ملکی فوج بھی نکلنے والی ہے. کیا غیر ملکی امریکی خاص طور پہ فوج کے نکلنے سے جو افغانستان کو فوجی امداد ملتی ہے اس میں کمی آئے گی؟ یہ 5.2 بلین ڈالر جو سالانہ امریکہ اور اس کے اتحادی افغانستان کی سیکیورٹی فورسز کے لیے دیتے ہیں اس کے بارے میں اب دیکھنا پڑے گا کہ اس میں کتنی کمی آئے گی, اور جو کریٹیکل ایک جو ہے جو امریکہ کی نیٹو کی فضائی قوت ہے جس کی وجہ سے طالبان کا راستہ روکا گیا, تو ظاہر ہے اس کے بارے میں بھی کچھ کنسرن تو ہوگا. لیکن اگر جنگ ختم ہو جاتی ہے, جنگ بندی ہوتی ہے, تو پھر اس کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ
افغانستان سے اب ظاہر یہ توقع ہوگی کہ وہ جو صدارتی انتخابات ہو رہے ہیں اس کو پوسٹپون ملتوی کیا جائے یا پھر طالبان کو اس میں شامل کرنے کے لیے کوشش کی جائے, تو اس میں بھی کچھ تبدیلیاں. لیکن رحیم اللہ صاحب, یہ جو جہاں تک طالبان کو شامل کرنے کی کوشش ہے, اس میں تو دیکھیں نا جو ابھی تک باتیں سامنے آ رہی ہیں, ایک طرف فوج کے انخلا کی بات ہے, اس سے جڑی ہوئی انٹرم گورنمنٹ کی بات ہے, اس سے جڑی ہوئی سیز فائر کی بات ہے, تو یہ ان چیزوں کے بغیر تو یہ نہیں ہو سکتا کہ طالبان کو انوالو کر لیں پروسیس میں, یا ہو سکتا ہے؟ میرے خیال میں طالبان